अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज हम आपको ख़ातिमुल अंबिया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा बताने जा रही हूँ जो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किए। वैसे तो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे मौजज़े दिखाए, लेकिन हम आपको उस मौजज़े के बारे में बताएंगे जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार मक्का के कहने पर चाँद के 2 टुकड़े कर दिए थे। नाज़रीन, अरब की सरज़मीं पर जब अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों को दीन की दावत देना शुरू किया, लोगों को ईमान की दावत दी, लोगों को बताया कि हम सबका अल्लाह एक है, उस अल्लाह के सिवा कोई भी इबादत के लायक नहीं और मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो वहाँ मक्का के लोगों ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस बात से इनकार कर दिया और आपकी तौहीन करने लगे, आपकी शान में गुस्ताखियाँ भी करने लगे, आप पर पत्थर भी फेंका गया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मक्का के लोगों को यकीन दिलाने के लिए काफ़ी मौजज़ात दिखाए, लेकिन लोग माज़अल्लाह आपको जादूगर कहने लगे। मुशरिकीन मक्का के सरदार अबू जहल ने ही आप पर पत्थर फेंका था और आपकी बातों को गलत साबित करने के लिए हबीब बिन मालिक नाम का एक कुफ़ार जो यमन का सरदार था, उसे ख़त लिखकर मक्का बुलाया और उसे हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा किया, क्योंकि वह यमनी हबीब बहुत होशियार और चालाक था। अपनी बातों के दांव-पेच से सामने वाले को चित कर देता था। उसको बहुत ज़्यादा मालूमात थी, नबियों के बारे में बहुत कुछ जानता था। बहरहाल वो हबीब उसके साथ कुफ़ार मक्का के लोग अबू जहल साथ आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आए। हबीब ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर कहा, सुना है आप अपने आप को रसूल बताते हैं, लोगों को एक नए दीन से मुतारिफ करवा रहे हैं और नबूवत का भी दावा कर रहे हैं, और आप कहते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं और लोग आपको जादूगर कहते हैं। माज़अल्लाह, मैं 2 सवाल आपके पास लेकर आया हूँ। अगर आपने मेरे पहले सवाल का जवाब दे दिया, तभी अपना मैं दूसरा सवाल आपको बताऊंगा। सही जवाब देने से मैं आपको अल्लाह का रसूल मान लूँगा और आप पर ईमान भी ले आऊँगा। मेरा पहला सवाल है, आप इस चाँद के 2 टुकड़े कर दें, तो मैं आपको अल्लाह का रसूल मान लूँगा, क्योंकि जादू का ज़ोर ज़मीन पर चलता है, आसमान पर नहीं। अगर आप अल्लाह के रसूल हैं, तो बेशक आप इस चाँद के 2 टुकड़े कर देंगे। हबीब की बातों को सुनकर अबू जहल मन ही मन मुस्कुरा रहा था कि मेरे दोस्त ने इतना मुश्किल सवाल कर दिया है कि मोहम्मद को अब चुप करा देगा और उसके नबूवत के दावे भी ख़त्म हो जाएंगे। मेरा दोस्त साकित कर देगा मोहम्मद को। हबीब की बातों को सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अबू कुबीस पहाड़ पर चढ़ गए। वो 14वीं का चांद पूरा चांद था, चमक रहा था। हुजूर सरवर कायनात ने आसमान की जानिब मुखातिब होकर चांद से कहा, ए चांद, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से ए चांद तुम 2 टुकड़ों में तकसीम हो जाओ। इतना कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली का इशारा चांद की तरफ किया। आपका इशारा पाते ही चांद 2 टुकड़ों में तकसीम हो गया। सुभान अल्लाह। और दोनों टुकड़े दूर दूर हो गए। चांद का एक टुकड़ा अबू कुबीस पहाड़ से देखा गया और दूसरा टुकड़ा कुए क्यान पहाड़ से देखा गया। अल्लाहु अकबर। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वैसे ही उंगली के इशारे से जैसे चांद के 2 टुकड़े किए थे, उसी तरह अल्लाह के हुक्म से उसे वैसे ही जोड़ दिया। सुभान अल्लाह। अरब के लोगों जो आपको आजमाने आए थे, माज़अल्लाह, सब के सब आपके मुआजिज़े को देखकर हैरान हो गए। अरब की सरजमी पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुआजिज़े को देखकर कुछ लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया और कुछ लोग आपको माज़अल्लाह जादूगर कहकर वहाँ से भाग खड़े हुए।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حبیب بن مالک جو یمن سے آیا تھا اس سے کہا، تمہارا دوسرا سوال تم خود بتاؤ گے یا میں بتاؤں؟ حبیب نے کہا، حضور آپ ہی بتا دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تمہاری ایک بیٹی ہے، آنکھ سے دیکھ نہیں سکتی، کان سے سن نہیں سکتی، پیر اس کے ٹیڑھے ہیں، چل نہیں سکتی، گونگی ہے، بول نہیں سکتی، اسے کوڑ کا مرض بھی ہے۔ اے حبیب، جب تم گھر سے چلے تھے تو یہ سوچ کر چلے تھے کہ وہ تمہاری بیٹی یا تو مر جائے یا پھر ٹھیک ہو جائے، چلنے پھرنے لگے۔ تم نے یہ سوچا تھا کہ اگر میں نے پہلے سوال کا جواب دے دیا تو تم اپنی بیٹی کے متعلق مجھ سے دوسرا سوال کرو گے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عالم الغیب ہیں، غیب کی خبر رکھنے والے، دلوں کی باتوں کو جاننے والے۔ آپ نے حبیب کے دلوں کی باتوں کو بتا دیا۔ حبیب آپ کی باتوں کو سن کر آپ کے قدموں میں گر گیا اور آپ پر ایمان لے آیا، اسلام قبول کر لیا اور کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ حضور پاک نے فرمایا، اے حبیب، جاؤ، اللہ کے حکم سے تمہاری بیٹی شفا یاب ہو جائے گی۔ سبحان اللہ۔ خواتین و حضرات، آپ کا چاند کا دو ٹکڑے کرنے والا معجزہ شہر سے دور جنگل میں بھی دیکھا گیا، کیونکہ کچھ لوگ مکہ شہر سے دور تجارت کے لیے گئے تھے۔ جب واپس آئے ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے بتایا، ہاں، ایسا کچھ منظر ہوا تھا، چاند دو ٹکڑوں میں دیکھا گیا تھا۔ ناظرین، یہی نہیں بلکہ مصر کے سب سے بڑے حکیم نے جب چاند کے دو ٹکڑے کا منظر دیکھا تو لوگوں سے پوچھا، آسمان پہ کیا منظر ہے؟ لوگوں نے کہا، ہاں، کچھ تو ہوا ہے، اور وہ حکیم پوچھتے پوچھتے مکہ شہر آ گیا، اور جب پتہ چلا کہ آپ نے انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے کیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ کے قدموں کو چوم کر مسلمان بن گیا۔ سبحان اللہ۔ یہی نہیں، ہندوستان میں کیرل کے راجہ بھوج چیرامل پیرومل اپنی رانی کے ساتھ محل کے باغیچے میں بیٹھے تھے۔ وہاں ہندوستان میں بھی چاند دو ٹکڑوں میں دیکھا گیا۔ اللہ کے نبی نے معجزہ عرب میں دکھایا اور ہندوستان کے لوگوں نے بھی منظر دیکھا۔ اللہ اکبر۔ ہندوستان کے راجہ بھوج نے جب یہ منظر دیکھا کہ چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے ہیں، پھر کچھ ہی پل میں چاند ایک ہو گیا، تو وہ گھبرائے کہ یہ کیا منظر ہے۔ انہوں نے دربار میں نجومیوں کو بلا کر کہا کہ چاند کے دو ٹکڑوں میں دیکھا گیا ہے، کیا رہسیہ ہے، پتہ کرو۔ ان نجومیوں نے کہا، ہمارے پوروج کہتے تھے اس دھرتی پر ایسی شخصیت کا آگمن ہوگا، ظہور ہوگا، وہ دھرتی پر سچا مذہب پھیلائیں گے اور وہ ایشور کے دوت ہوں گے، ایشور کی باتوں کو لوگوں کو بتائیں گے، تو شاید وہ نور آ پہنچا ہے۔ نجومیوں کی باتوں کو سن کر بھی راجہ کو اطمینان نہیں ہوا۔ اسی درمیان عرب سے ایک قافلہ تجارت کے لیے ہندوستان آیا تھا، مسالے کی خرید فروخت کے لیے۔ راجہ چیرامل پیرومل نے عرب کے ویپاریوں کو اپنے دربار میں بلایا اور پوچھا، کچھ دن پہلے چاند دو ٹکڑوں میں ہوا تھا، آپ بتا سکتے ہیں کہ کیا گھٹنا ہوئی تھی؟ عرب کے لوگوں نے بتایا، مکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چاند کے دو ٹکڑے کیے تھے۔ ان کا دعویٰ تھا کہ وہ اللہ کے دوت ہیں، رسول ہیں۔ یہ سن کر راجہ چیرامل سچ کی تلاش میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ملنے انہی ویپاریوں کے ساتھ مکہ چلے گئے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اپنے ہر سوال کا جواب پایا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی باتوں سے، ان کے دیدار سے متاثر ہو کر راجہ بھوج چیرامل پیرومل نے اسلام قبول کر لیا اور اپنی پوری زندگی اللہ کی خدمت میں گزار دی اور آپ کو اللہ کا رسول مان لیا۔ ہندوستان کی پہلی مسجد چیرامل پیرومل جامع مسجد کے نام سے آج بھی کیرلا شہر میں قائم ہے۔
یہی نہیں، چاند کے 2 ٹکڑوں کا معجزہ دیکھ کر کئی ہندو راجا مسلمان بن گئے، اسلام قبول کر لیا۔ اسی منظر کو جب حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ آسمان میں چاند کے 2 ٹکڑے ہونے کا کیا سبب ہے؟ کسی نے بتایا، اللہ کے ایک رسول ہیں جو مکہ میں دعوے نبوت کرتے ہیں، اپنے آپ کو اللہ کا رسول کہتے ہیں، انہوں نے ہی یہ معجزہ دکھایا ہے۔ اس حقیقت کو جاننے کے بعد حضرت اویس قرنی رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عاشق بن گئے اور اپنی ساری زندگی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عشق میں گزار دی۔ سبحان اللہ۔ حسن یوسف کو دیکھ کر کٹی تھی انگلیاں، یہاں چاند کٹ گیا صرف نبی کی انگلی کو دیکھ کر۔ سبحان اللہ۔